बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दुआ है कि कभी किसी लड़की के ख्वाब किसी कमजोर मर्द के मोहताज ना हो और ना ही किसी अच्छे मर्द के जज्बात किसी चालबाज औरत की चालाकियों की नजर हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सभी को सालिहा हमसफर नवाजे, आमीन या रब्बुल आलमीन। माँ की अजमत को सलाम है। इंसान उस एक लम्हे का भी एहसान नहीं उतार सकता जब वो माँ के पेट में था। माँ वो हस्ती है जिसके सामने सिर्फ और सिर्फ औलाद की बेहतरी और उसकी खुशी होती है। अच्छाई के लिए लाजिम नहीं कि लोगों के साथ अच्छा करो, अच्छाई ये भी है कि किसी के साथ कुछ बुरा ना करो। सुकून का राज ख्वाहिशात कम करने में है। अल्लाह जब राजी होता है तो हर चीज को वसीला बना देता है और जब आखिरत में नामे आमाल खोले जाएंगे तब हम जानेंगे कि सिर्फ वही लम्हे कीमती थे जो अल्लाह की याद में हमने गुजारे हैं। मेरी मोहब्बत के मुस्तहिक लोगों को अल्लाह कभी भी मेरी जिद और अना के रूबरू न लाए, आमीन। सुना है सुबह सुबह अच्छे लोगों को याद करने से दिन अच्छा गुजरता है, तो मैंने सोचा क्यों ना आपको याद कर लूं। अल्लाह की रहमत घेर लेती है उस मकान को जो सुनकर उठ जाता है फजर की अजान को। सब्र की राह चाहे जितनी कठिन हो, अल्लाह आपके दिल के सब्र से बखूबी वाकिफ है। जल्द ही ये भारी दिन गुजर जाएंगे और जो छीन गया वो बेहतरीन सूरत में लौटा दिया जाएगा। क्या वही ना जाने जिसने पैदा किया। दुनिया की हर चीज इंसान की खिदमत कर रही है। अगर कोई इंसान को तकलीफ दे रहा है तो वो इंसान ही इंसान को तकलीफ दे रहा है। अगर अल्लाह तुम्हें या तुम्हारे वालिदैन को तुम्हारी कहानी लिखने का इख्तियार देता तब भी तुम या वो इतनी बेहतरीन नहीं लिख सकते जितनी बेहतरीन अल्लाह ने हमारी लिखी है। कुछ भी हो जाए जिंदा रहिए, मरने से पहले मत मरिए, अपने आप को ना खोइए, उम्मीद ना खोइए, सिमत ना खोइए, जिंदा रहिए अपने आप के साथ, अपने जिस्म के हर खेले के साथ, अपनी जिल्द के हर रेशे के साथ जिंदा रहिए। सीखिए, मुताला करिए, सोचिए, पढ़िए, तामीर करिए, ईजाद करिए, तख्लीक करिए, बोलिए, लिखिए, ख्वाब देखिए, डिजाइन करिए, क्योंकि हम आप अपने आप के बेहतरीन साथी हैं। किसी ने मुझसे पूछा तुम हमेशा हर किसी को सुनने के लिए क्यों मौजूद होती हो। मैंने जवाब दिया क्योंकि मैं जानती हूँ कि कैसा महसूस होता है जब आपको सुनने वाला कोई भी मौजूद ना हो। आपका रोना, आपका उदास होना, आपकी मोहब्बत के जज्बे इतने गैर अहम नहीं कि एक इंसान के पीछे ज़ाय करे। माना कि ये तकलीफ बर्दाश्त करना मुश्किल होती है मगर वक्त गुजरते साथ कम होते होते खत्म हो ही जाती है। शर्त यह है कि सोचों पर काबू हो। आपकी शख्सियत कोई गिरी पड़ी शे नहीं कि कोई आपको छोड़े भूल जाए फिर भी उसके पीछे पीछे लपके। आप अपने जज्बों को पहले अहमियत देंगे तभी कोई दूसरा देगा, लेकिन ऐसे कमजोर बनेंगे तो रोते रह जाएंगे, पीछे रह जाएंगे, बेकदरे हो जाएंगे। इसलिए उठिए, मुस्कुराइए और खुद को बदलने की कोशिश करिए ताकि कुछ लोगों को पछतावे के मुस्तकिल मर्ज में मुब्तला कर सके। जिंदगी अनमोल है और खास तौर पर आप भी अनमोल है। मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर सुनकर जाना और दूसरों तक, मेरी बहनों तक जरूर शेयर करना। अये औरतों की जमात, अपने बापों की शफकत से लुत्फ अंदोज हो जाओ। तुम नहीं जानती कि उनके बाद लोग तुम्हारे साथ क्या सलूक करेंगे। अल्लाह आपकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए और आपको उससे ज्यादा अता फरमाए जो दुआ आपने मांगी है। माँ, मुझे माँ और फूल में कोई फर्क नजर नहीं आता। अगर दुनिया आँख है तो माँ उसकी बीनाई है, दुनिया फूल है तो माँ उसकी खुशबू है। सख्त से सख्त दिल को भी माँ की पूर्णम आँखों से मोम किया जाता है। बगैर लालच के अगर प्यार मिलता है तो सिर्फ माँ से। सबसे शरीर प्यार माँ का है। माँ के बगैर घर कब्रिस्तान की मानिंद है। दुख देकर माँ को कौन सुख पा सका है साहब। यही मरकज है सुकून का, यहीं से राहत मिलती है।
ہمیشہ غلط کرنے سے مصیبت نہیں آتی بلکہ غلط لوگوں کے ساتھ اچھا کرنے سے بھی مصیبت آتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتا دیا عبادت کسے کہتے ہیں، حسین علیہ السلام نے بتا دیا شہادت کسے کہتے ہیں، جنگ کی اجازت نہ ملی حسین علیہ السلام سے ورنہ عباس علیہ السلام بتا دیتے قیامت کسے کہتے ہیں۔ یہ کتنا دردناک ہے کہ آپ کسی کے مرجھا جانے کے خوف سے اس میں اپنی ذات کے تمام رنگ بھر دے اور بدلے میں وہ آپ کی چمک نگل جائے۔ کچھ غلطیوں سے سیکھا ہے، اپنوں کو اتنا اپنا مانو جتنا وہ تمہیں اپنا مانتے ہیں۔ کچھ دل آزاریاں معاف تو کی جا سکتی ہیں مگر بھلائی کبھی نہیں جا سکتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جسمانی رشتے مختصر زندگی تک محدود ہوتے ہیں، آخرت میں ہم ان کے ساتھ ہوں گے جن سے روحانی محبت ہوگی۔ زندگی سے تھوڑی وفا کیجئے، جو نہیں ملتا اسے دفع کیجئے۔ ہر کوئی قابل نہیں ہوتا آپ کے اکیلے بیٹھ کر چائے کا مزہ کیجئے۔ اگر پسندیدہ شخص زندگی میں نہ ملے تو پھر چاہے کوئی اور انسان کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو، دل کے کسی کونے میں اس ایک شخص کی کمی ہمیشہ رہتی ہے۔ جب تک آپ کڑوا سیب نہیں چکھیں گے تب تک میٹھے سیب کی قدر نہیں ہوگی۔ زندگی کو سمجھنے کے لیے بھی بڑا تجربہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ رب رحمان ہے، اس کی رحمت سے مایوس نہ ہو جانا۔ ہر لمحے آپ کی فکر میں ہے، آپ کے معاملات سنبھال رہا ہے اور آپ کو لگتا ہے آپ اکیلے ہیں۔ اس دنیا میں وہ وفا والا رب ہے، اسے دوستی نبھانا آتی ہے۔ میرے تخلیل میں عیش ہوئی عشرت والی زندگی کا تصور یہ ہے کہ جہاں دھیمی آواز میں بات کرنے والے لوگ ہوں، ایک دوسرے کے ذہنی سکون کا سبب بننے والے لوگ ہوں، جہاں آپ کو اپنی ہی زندگی کے متعلق بولنے کا حق ہو۔ کچھ دعائیں وقت مانگتی ہیں اور اللہ بہترین وقت پر بہترین عطا کرتا ہے۔ یقین ہے تو آمین ضرور کمنٹ میں لکھیے میرے بھائیوں اور میری بہنوں۔ ہر شخص اپنی دکھائی ہوئی تصویر میں خوبصورت ہوتے ہیں۔ عزت دینی سیکھیے کیونکہ یہ وہ قرض ہے جو گھوم کر یہ واپس آپ کے اپنے گھر تک آتا ہے۔ اپنی زندگی میں رنگ بھرنے کا اختیار کبھی کسی کو نہ دے، ہو سکتا ہے اس کے پاس سیاہ رنگ کے سوا کوئی اور رنگ ہی نہ ہو۔ انسان ڈاک کے ڈبوں میں موجود خطوں کی مانند ہو گئے ہیں، ایک دوسرے کے قریب تو ہے لیکن کوئی نہیں جانتا کہ دوسرے کے اندر کیا ہے۔ کچھ باتیں ہمیشہ یاد رہتی ہیں جیسے کہ اپنے پسندیدہ خواب کی تدفین کرنا، اپنا مشکل وقت اکیلے گزارنا، برے دنوں میں دوستوں کا خاموش رہنا، شدید سر درد میں شور برداشت کرنا، غم کے وقت دوستوں کا تنہا چھوڑ دینا۔ خداوند فرماتا ہے میں اس شخص پر نگاہ کروں گا، اسی پر جو غریب اور شکستہ دل ہے اور میرے کلام سے کانپ جاتا ہے۔ میری جان کے نا جو پیار کرنے والا اللہ پاک نے تمہیں دیا ہے اس کی قدر کرنا، اس کے خلوص اور وفا اور محبت کی اہمیت کو سمجھنا، کیونکہ سچا پیار کرنے کا دعویٰ تو ہر کوئی کر لیتا ہے مگر سچا پیار وہ ہوتا ہے جو تمہارے ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑے، تمہارے آنسوؤں کو مسکراہٹ میں بدل دے اور اپنے پیار سے تمہیں پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دے۔ ایسا پیار بار بار نہیں ملتا، ایسے لوگ قسمت والوں کو نصیب ہوتے ہیں۔ اس لیے جو محبت تمہارے پاس ہے اسے سنبھال کر رکھنا اور اس کی قدر کرنا، کیونکہ اللہ کی دی ہوئی سچی محبت زندگی کی سب سے خوبصورت نعمت ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھا لگا تو ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ سبسکرائب ضرور کریں۔ انسان ہمیشہ قریب کی چیز کو حقیر اور لا حاصل کو قیمتی سمجھتا ہے۔ سحر ہوتے ہی شاخوں پر عبادت جاگ جاتی ہے، پرندوں کے لبوں پر بھی تلاوت جاگ جاتی ہے۔ مقرر کوئی وقت نہیں اس کی نوازش کا، اسے جب بھی پکارو اس کی رحمت جاگ جاتی ہے۔ پکی ہوئی گندم اور انسان اگر گندم پک کر سنہری ہو چکی ہو تو پھر اسے جتنا بھی پانی ڈال دے وہ ہری نہیں ہو سکتی کیونکہ اسے دھوپ لگ چکی ہوتی ہے۔ اسی طرح جب انسان بھی زمانے کی دھوپ کھا کر ٹھوکرے رویوں اور لہجوں کی مار سہ
چکا ہو تو بھی پک جاتا ہے. پھر اس کا دل و دماغ، اس کی خاموشی اور اس کے فیصلے اور اس کا نقطہ نظر کوئی نہیں بدل سکتا، کسی کی محبت بھی نہیں بدل سکتی.